السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے سب ناظرین خیریت سے ہیں. اچھا، یہ جو روزلی ہے عمان ایونیوز مال میں، یہ آپ کو فرسٹ فلور پہ ملے گا. ٹھیک ہے، یہ جو نظر آ رہا ہے تصویر میں، سیم یہ والا دکان آپ کو فرسٹ فلور پہ ملے گا. ٹھیک ہے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ویڈیو کو شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.